السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے اور بے طلب ہی دیے جاتا ہے مجھے دینے والا ہاتھ اٹھتے نہیں جھولی میری بر جاتی ہے تو پھر دل پہ کلم کی ضرب لگا دل پہ کلم کی ضرب لگا لا الہ الا اللہ پڑھئے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دل پہ ضرب لگا لا الہ الا اللہ پڑھئے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ تو دل پہ کلم کی ضرب لگا دل پہ کلم کی ضرب لگا دل کے مرض کی ہے یہ دوا لا الہ الا اللہ پڑھئے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دل کے مرض کی ہے یہ دوا لا الہ الا اللہ ذکر تو صبح ہو شام کیا کر ہر وقت اس کا نام لیا کر ذکر تو صبح ہو شام کیا کر ہر وقت اس کا نام لیا کر اس کے نام میں کتنا مزہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ